Dr. Inayatullah Faizi Sahab. Janab, tashreef laen. Janab Sadr, mehman khususi, muazzaz wa muhtaram khawateen hazrat, assalamu alaikum. Main makala nahi padhunga, uska khulasa چند الفاظ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا اور وقت ختم ہونے کی چٹی آنے سے پہلے روسٹرم چھوڑ دوں گا جیسا کہ آپ کے علم میں ہے گندارا ہنکو بورڈ پشاور کے زیر اہتمام گزشتہ 7 سالوں سے جو کانفرنسیں منعقد ہوتی آ رہی ہیں ان تمام کانفرنسوں میں قراردادوں کے ذریعے یہ مطالبہ بار بار دہرایا گیا تھا کہ صوبہ کے اندر جتنی زبانیں بولی جاتی ہیں بطور مادری زبان ان کو ترقی کے یکساں مواقع دیے جائیں صوبائی حکومت جو وسائل ثقافت ادب اور زبانوں کے لیے خرچ کرتی ہے اس میں تمام زبانوں کا حصہ ہونا چاہیے اور صوبے کے اندر تمام مادری زبانوں کو نصاب کا حصہ ہونا چاہیے بچوں کو یہ حق اور یہ موقع ملنا چاہیے کہ وہ اپنی مادری زبان میں بھی تعلیم حاصل کر سکیں یہ اللہ تبارک و تعالی کا کرم اور ان کا احسان ہے کہ صبح کے اندر موجودہ حکومت نے گندارا ہنکو بورڈ کا وہ دیرینہ مطالبہ پورا کر دیا اس وقت 3 اداروں میں اس حوالے سے کام ہو رہا ہے اگلے 2 سالوں کے اندر یہ کام منظر عام پر آئے گا اس سلسلے میں سب سے پہلے صوبائی حکومت نے ثقافتوں کا ڈائریکٹریٹ قائم کیا ثقافت کا کوئی ڈائریکٹریٹ صوبے میں نہیں تھا یہ صوبائی حکومت کا بہت بڑا اور سب سے پہلا قدم تھا ثقافت کے ڈائریکٹریٹ کے اندر جو کام شروع ہوا اس میں مادری زبانوں کو نصاب تعلیم میں شامل کرنے کے لیے سمیری تیار ہوئی ریجنل لینگویجز پروموشن اتھارٹی علاقائی زبانوں کے فروغ کے لیے ایک بڑے ادارے کا قیام عمل میں لانے کے لیے سمیری تیار ہوئی صوبائی کابینہ نے منظوری دی صوبائی اسمبلی سے ایکٹ کی صورت میں قانون پاس ہوا اب 3 ادارے اس سلسلے میں کام کر رہے ہیں ایک ادارہ جو ہے وہ محکمہ ثقافت ہے اس کا ڈائریکٹر مقرر ہوا ہے اس کے پاس مختصر عملہ ہے پی سی ون تیار ہے اور اگلے بجٹ میں اس کو عملہ مل جائے گا محکمہ ثقافت کے ڈائریکٹریٹ کے اندر ریجنل لینگویجز پروموشن اتھارٹی قائم ہو چکی ہے اس کی جو قانونی چیزیں تھیں وہ سب مکمل ہو چکی ہیں اس کا نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے اتھارٹی کے 8 اراکین میں 4 سرکاری اراکین ہیں اور 4 غیر سرکاری اراکین ہیں جو حکومت کے نامزد کردہ ہیں اور
یہاں پہ شین شوکت صاحب تشریف فرما ہیں انہوں نے اپنا مقالہ پیش کیا ہے شین شوکت صاحب اس اتھارٹی کے غیر سرکاری ممبر ہیں اس عاجز کا نام بھی کسی نے ڈال دیا ہے یہ عاجز بھی اس کا غیر سرکاری ممبر ہے محمد پرویز شاہین صاحب اس کے غیر سرکاری ممبر ہیں اور ہمارے دوست ڈاکٹر زبیر حسرت صاحب اس کے غیر سرکاری ممبر ہیں ان غیر سرکاری ممبروں کا نام نوٹیفائی ہونے کے بعد اتھارٹی کا جو ڈھانچہ ہے سٹرکچر مکمل ہو گیا ہے دو میٹنگیں ہو چکی ہیں اب صوبائی حکومت اتھارٹی کو جگہ دینے کے لیے مستقل بلڈنگ کے لیے پی سی ون کی تیاری پر کام ہو چکا ہے عارضی بلڈنگ کے لیے ریکوزیشن دی گئی ہے اور اس کے لیے عملہ کے تقرر کے لیے وہ سمری بھیجی گئی ہے وہ انشاءاللہ وہ سرکاری طریقہ کار کے مطابق مختصر عرصے میں اتھارٹی اپنا کام شروع کرے گی ہم جو اس کے غیر سرکاری ممبران ہیں ہم روٹیشن پر 3 سال کے لیے ہیں 3 سال بعد ہماری جگہ اور لوگ آئیں گے ہمارا عہدہ اعزازی ہے اس کی کوئی تنخواہ نہیں ہے اور ہم لوگ کسی ایک زبان کی نمائندگی نہیں کرتے میں کھوار کی نمائندگی نہیں کرتا شین شوکت صاحب ہنکو کی نمائندگی نہیں کرتے پرویز شاہین صاحب پشتو کی نمائندگی نہیں کرتے اور زبیر حضرت صاحب پشتو کی نمائندگی نہیں کرتے ہم صوبے کی تمام زبانوں کی نمائندگی کرتے ہیں ہمارا انتخاب کسی ایک زبان کی وجہ سے نہیں ہوا صوبے سے ہوا ہے ہماری جگہ 2-3 سال بعد اور ممبر آئیں گے وہ کسی بھی زبان سے تعلق رکھنے والے ہوں گے وہ اپنی زبان کے نمائندے نہیں ہوں گے وہ پورے صوبے کی تمام زبانوں کے نمائندے ہوں گے یہ بہت بنیادی بات ہے دوسرا ادارہ جو کام کر رہا ہے وہ خیبر پختونخوا ٹیکسٹ بک بورڈ ہے یہ سکولوں میں پڑھانے کے لیے ٹیکسٹ بک بنانے پر کام کر رہا ہے تیسرا ادارہ جو کام کر رہا ہے وہ صوبہ خیبر پختونخوا کا ڈائریکٹریٹ آف کریکولم اینڈ ٹیچر ایجوکیشن ڈی سی ٹی ای اس کا ہیڈ کوارٹر ایبٹ آباد میں ہے یہ ادارہ کام کرتا ہے اور یہ تینوں ادارے مل کر اس وقت جو کام ہو رہا ہے وہ پرائمر بنائے جا رہے ہیں جو ابتدائی طور پر 5 زبانوں کا انتخاب ہوا ہے پشتو ہنکو سرائکی کوہستانی اور کھوار اگلے فیز میں دوسری 5 زبانیں شامل ہوں گی اور اگلے فیز میں پھر کچھ زبانیں اس میں شامل ہوں گی اور یہ مرحلہ وار یہ سلسلہ آگے بڑھے گا یہ اس کا آغاز ہے اختتام نہیں اس وقت کھوار کا پرائمر تیار ہو چکا ہے دسمبر میں شائع ہو جائے گا اور فروری میں مارچ میں جب نئی کلاسیں آئیں گی وہ پڑھایا جائے گا اس کے لیے ٹیچرز ٹریننگ وغیرہ کے مراحل تب تک مکمل ہو جائیں گے پشتو کا قاعدہ چونکہ پشتو پہلے سے نصاب تعلیم میں ہے پہلے سے بطور مضمون پڑھایا جاتا ہے لہذا اس کے قاعدے کو ریوائز کر کے دوبارہ شائع کیا جا رہا ہے اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے ہنکو کوہستانی اور سرائکی میں پرائمرز کی تیاری کے لیے میٹنگیں ہو رہی ہیں میں آفیشیلی ان میٹنگوں کے ساتھ وابستہ نہیں ہوں لیکن ان آفیشیلی جو کچھ میں نے سنا ہے وہ ہمارے کھوار کے سلسلے میں بھی وہ بات تھی وہ یہ ہے کہ رائٹرز کے آپس میں اختلافات ہیں
अगर मीटिंग में टीचर को बुलाया जाता है तो एक शायर खत लिखता है कि इसको क्यों बुलाया गया, एक अदीब को बुलाया जाता है दूसरा अदीब शिकायत करता है कि मुझे मेरी जगह उसको क्यों बुलाया गया। इन इख्तलाफात की वजह से अब मीटिंग 300-400 लोगों की नहीं हो सकती, उसमें कोई सॉलिड प्रपोजल मंजूर नहीं हो सकता। मीटिंग ज़्यादा से ज़्यादा 35-30 बंदों की होती है और अच्छी मीटिंग 7-6-8 बंदों की होती है, उससे भी अच्छी मीटिंग 3 या 2 बंदों की होती है। तो मीटिंग में ऐसे लोग बुलाए जाते हैं, किसी मीटिंग में कुछ लोग आते हैं किसी में कुछ आते हैं। तो अगर ज़बानों के बोलने वाले शायर अदीब और असातिज़ा किराम अपने बाहमी इख्तलाफात को पीछे छोड़कर ज़बान के फ़ुरूग को सामने रखें कि मीटिंग में फलान आया कोई बात नहीं, अगले मीटिंग में मैं जाऊंगा, अगर मैं न भी गया कोई बात नहीं, अगर इसार और कुर्बानी से काम लेकर के अपनी ज़बान की माँ बोली की मोहब्बत में अगर काम करें और काम में रकावट न डालें, आपस के इख्तलाफात की वजह से काम में रकावट न डालें, तो अगले साल के 6 महीनों में 3 ज़बानों के कायदे बन जाएंगे, छप जाएंगे और स्कूलों में उनकी पढ़ाई शुरू हो जाएगी। इसके बाद अगली जमातों के लिए काम शुरू होगा, उसके लिए भी माँ बोली के बोलने वालों को इत्तेफाक से, ईसार से, कुर्बानी से काम लेकर के अपने छोटे मोटे इख्तलाफात को पीछे रखकर मकसद को सामने रखकर आगे बढ़ा जाए, तो इंशाल्लाह आने वाला वक्त ऐसा होगा जिसमें कोई भी आने वाली हुकूमत इस कानून को ख़त्म नहीं कर सकेगी, इन रियायतों को वापस नहीं ले सकेगी और इसको रोल बैक या वाइंड अप नहीं कर सकेगी इंशाल्लाह। मैं इन अल्फाज के साथ आपका एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूँ। थैंक यू वेरी मच।